ککڑ. میٹھا خان ککڑ نام ہی بڑا یونیک ہے, یہ کہاں سے لیا نام؟ نام تو بلوچستان سے لیا. خدا قسم آج پہلی دفعہ سن رہا ہوں میٹھا ککڑ خان. سویٹ میں نے یہ میٹھا, اس کا کیا میننگز کیا ہے؟ وہی ہے وہی سویٹ خان. سویٹ خان وہی میٹھا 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 میٹھا. آپ کو میٹھا میں کیا پسند ہے ویسے؟ مجھے تو ہر چیز میٹھا پسند ہے. اچھا سب سے پہلے یہ بتائیں کہ ویلکم آپ ابوظہبی.